اور 4 دسمبر کو
लाला मुस्तफा मेरी ईदगाह में हमारे शहर फरीद में हफ्ते मिलाद मुस्तफा करा है, जिसमें लाहौर से मुफल्ले किताब इस्लामी के मुबल्लिग तशरीफ लाएंगे, वो खुसूसी खिताब फरमाएंगे। आपकी खूबसूरत सलामों की नजर खूबसूरत नौजवान सलाम है मुस्तफा, दादा की लकड़ी से तशरीफ लाए बुलबुल मदीना वासी के शाह मदीना मुख्तरम जनाब इमरान मंजूर कादरी साहब, क्या मसलम ला रहे तकबीर पर एक हाथ ला रहे हैं तकबीर, जिते हाथ को फावे जो खड़े रखे जरा सरकार के नाम दिखाने रहे काम कर करके ना रहे तकबीर, शरीफ में रहने वाले सरकार के हर गुलाम को हुजूर का मिलाद बहुत मुबारक हो। ये मुबारक साथ दें यकीनन मेरे बुजुर्ग जवान भाई बच्चे छोटे भाई तशरीफ फरमा हैं, जितने भी हैं हम खुशकिस्मत हैं कि सरकार ने हमें चुना है अपने जिक्र के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरे बाद एक बहुत रूहानी वजदानी खिताब भी समाअत फरमाएंगे, नाज शरीफ के दौरान ही किबला आलम स्टेज की जीनत होंगे। मैं बिलखसूस मुबारकबाद पेश करता हूँ बिलाल भाई और इनकी पूरी फैमिली को, और बिलखसूस हाफिज़ साहब इनके वालिद गिरामी, और अमेरिका से बदीउ जमान साहब जिन्होंने बहुत खूबसूरत सरकार की बारगाह में हाजिरी पेश की है। अल्लाह ताला से दुआ है यहाँ पे जितने भी मकीन हैं अल्लाह सबको, दुआ तो यही है कि एक मरतबा, लेकिन दिल यही चाहता है अल्लाह ताला बार बार मक्का और मदीना की हाजिरी नसीब फरमाए। FM साउंड सिस्टम और कारी अंसर महमूद रिजवी साहब और आपके साहबजादा वाले शान माशाल्लाह तैयब भाई बहुत खूबसूरत हाजिरी पेश की है। आज की महफिल की सदारत अल्हम्दुलिल्लाह पीर सैयद तारिक शाह साहब आप फरमा रहे हैं, और इमरान शाह साहब ने जो यहाँ पर पहले सैयद अल्ताफ़ शाह साहब अल्लाह ताला उनकी कब्र पर करोड़ों रहमतों का नजूल फरमाए, क्योंकि जो हमारे बड़े होते हैं उनके लिए दुआ करना ऐसे ही होता है जैसे बंदा अपने लिए मांग रहा है, तो अल्लाह ताला सब में मोहब्बतें अता फरमाए। बिल्कुल वक्त से आगाह किया है और कुछ कलाम बताए उम्र पर बिलाल भाई ने उसी में रहते हुए, लेकिन आवाज़ मैं ऐसे कलाम से करूँगा जो यकीनन सबके दिल की आवाज़ है, मेरा दिल चाहता है उस कलाम से आवाज़ करें, उसके बाद जो आपकी फरमाइश है पेश करके मैं जाते चाहूँगा। खुद पाक मिलकर पढ़ते हैं ताकि सरकार सब फरमा दें और राजी हो जाएं। सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम अलैहि पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि बुलंद आवाज से पढ़ें, ये बख्शिश का सामान है। रसूलल्लाह बगैर किसी रुबाई कथा के, क्योंकि वक्त मुझे जो बताया है उसमें तीन चार कलाम पढ़ने हैं और फिर मैं इजाजत चाहूंगा। रोक ले आपकी निस्बत तीर जितने भी हम पे चलते हैं। सुभान अल्लाह, आजकल के हालात कुछ ऐसे हैं, मेरे बड़े इस हालात से बखूबी वाकिफ हैं कि लब्बैक या रसूलल्लाह कहने वालों को उठाया जा रहा है। बहरहाल कुछ भी हो जाए ये करम है हुजूर का हम पर आने वाले
عذاب ٹلتے ہیں. ہاتھ اٹھا کے پڑھیں گے نا, خدا کی قسم سرکار کرم فرمائیں گے. مل کر ہاتھ جو اٹھا سکتا ہے, مجبوری نہیں ہے, زبردستی نہیں ہے. ہاں جو اٹھا سکتا ہے مل کر, اگر اٹھانے ہیں تو بلند کر کے ہاتھ اٹھا کے اس طرح مل کر پڑھیے. روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں, یہ کرم ہے حضور کا پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں, یہ کرم ہے حضور کا پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں. اور اپنیوں کا صرف دینی ہے, کچھ نہیں با صرف اتنی ہے, اپنی اوقات. میں جیب میں اس لیے ڈالنے لگا ہوں کہ یہ میرے سیدوں نے مجھے نوازا ہے. تو اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ نعت خوان کو پیسے پکڑائیں وہ جیب میں ڈال لیتے ہیں, اگر کوئی اور ہوتا تو شاید, لیکن میرے سیدوں کا دیا ہوا انعام ہے اس لیے میں نے جیب میں رکھے ہیں. اپنیوں کا صرف دینی ہے, کچھ نہیں با صرف اتنی ہے کہ قلب ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے, ابھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں, قلب ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے, ابھی ٹکڑوں پہ اڑ کے پل. ایک مرتبہ شکرانے کے طور پر نبی پاک کے نام پہ کون کون ہاتھ اٹھائے گا, جس کی جھولی میں حضور نے ٹکڑے ڈالے ہیں نا, جس کو خیرات ملی ہے سیدوں کے در سے, سیدہ زہرا کا نوکر, دونوں ہاتھ اٹھا کے مل کر پڑے. کل بھی ٹکڑوں پہ اڑ کے پلتے تھے, کے پلتے ہیں, یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں, یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب چلتے ہیں. کہیے سبحان اللہ. بدیع الزمان صاحب, ہمارے محترم حافظ صاحب بلال بھائی اور قبلہ شاہ جی, وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی, وہی سنتے ہیں بولیاں سب کی, وہی سنتے ہیں بولیاں سب کی, وہی بڑھتے ہیں چولیاں سب کی, پھر آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, بازار مصطفیٰ کو چلیں. آؤ
آؤ پاسارے مصطفیٰ. آپ نے نہیں پڑھنا, آپ نے بھی نہیں پڑھنا, جس کی آواز سب سے بلند ہے نا. اچھا یہ بات بھی سن لیں, یہ نہیں بات کہ جو کم آواز میں پڑھے شاید اس کی نوکری نہیں ہے, نوکری اس کی بھی ہے. اظہار محبت کرنا ہے سرکار سے, جو مدینے جانے کی تڑپ رکھتا ہے مل کر کہے آؤ پاسارے فا کو چلے آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے سیکھے وہیں پہ چلتے. ایک مرتبہ ہاتھ اٹھائے نا ذرا, جو ایک مرتبہ سبھی دوست احباب ہاتھ اٹھا لیں اپنے. آؤ بازار مصطفیٰ کو چلے کھوٹے سیکھے وہیں پہ چلتے ہیں. اور کاش کبھی ایسا ہو جائے قاری صاحب, دل کی حسرت وہ پوری فرمائے اس طرح تیبہ ہم کو بلوائے کہ میرے مرشد یہ مجھ سے فرمائے آؤ تیبہ نگر کو چلتے ہیں. اے مرشد یہ مجھ سے فرمائے آؤ تیبہ نگر کو چلتے ہیں. روک دیتی ہے آگ کی نسبت جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں, یہ کرم ہے حضور کا ہم پر آنے والے عذاب ٹلتے ہیں. ہم کو بلوائے کہ میرے مرشد یہ مجھ سے فرمائے مزہ آ جاتا ہے. ایک مرتبہ سبحان اللہ وہ کہتے ہیں جو چاہتا ہے کہ میرے دل میں اللہ کا نور ہے اور اللہ کی یاد جو ہے میرا دل اللہ کی یاد سے آراستہ ہو جائے. ایسے نہیں ایسے نہیں, مراڑنے والوں اللہ کے نام پہ سبحان اللہ اس طرح کہہ دینا کہ آج رب ہم سے راضی ہو جائے گا. سر سبحان اللہ الرحمن رحیم. اب جہاں میں وقفہ
وقفہ کروں، دونوں ہاتھ وہ بلند کرے گا جس کے بازو میں پوری پوری پانچ انگلیاں ہیں، مل کر کہے گا سننے کے بعد الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصوي أفعال بهار الوهاب لزام فتاه القابض الباسط الخافض الرافي معز المزل سميع فسيد أقام الأدل اللطيف الحبيب الحليم العزيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الجكيم الحسيب الجليل الكريم الجكيم المجيب الباسي الحكيم ودود مجيد الباعث الشهيد. سبحان الله سبحان الله. الله اس کو سلامتی عطا فرمائے اور اس کو سرکار کے در کی بات اب حاضری نصیب فرمائے جو ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کے میرے پاک مولا کا نام بلند کر دے. آپ نے نہیں پڑھنا، میں نہیں چاہتا شور ہو، سمجھ آنی چاہیے، میں اکیلا پڑھتا ہوں، پڑھیے. اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 چیتے چیتے کسے وڈیر دا نا ہے چودری دا نا ہے ہاتھ نہ اٹھائے جنہیں سانو پیدا کیتا ہے جڑا سانو رزق دیندا ہے او دا نا ہے دونوں ہاتھ اٹھاؤ رب دے نا بھائی شرمانے والی بات نہیں ہے میں نے پہلے کہا مجبوری والی کوئی بات نہیں جس نے ہاتھ اٹھانا ہے وہ پورا بلند کرے گا ورنہ ہاتھ نیچے رکھیں مل کر لہرا کے ایک منٹ کے لیے کہیں ایک مرتبہ رب کے نام پہ ایک مرتبہ نبی پاک کے نام پہ اور ایک مرتبہ مولا علی کے نام پہ آخر پہ تین بار میں نے کہنا ہے ایک بار کہہ دیا ہے مل کر ہاتھ لہرا کے اللہ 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 سب پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 لجپال جیتا رکھوال. اب اس کی باری ہے جو لبیک یا رسول اللہ سینہ تان کے کہتا ہے لجپال جیتا رکھوال لجپال جیتا رکھوال ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ نعرہ رسالت لجپال جیتا رکھوالا ان کون مچاوے والا ساڈی اس سونے لگ گئی ساڈی اس سونے لگ گئی جیڑا توڑ نبھاون والا اے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 جتھے میرے حضور زندہ شیر آئے اوتھے رہندا سدا سویرا وچ قبر دے آقا آکھن کے وچ قبر دے آقا آکھن کے تینو چھڈ چھو ایتھے میرا اے اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ بڑھ گئے اللہ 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 دنیا دے سید عمران شاہ صاحب شاہ جی سارے کرانے آچو پنج تن دا کرانا وکھرا دنیا دے سارے کرانے آچو پنج تن دا کرانا وکھرا اللہ پاک دی سوتائی اندر اللہ پاک دی سوتائی اندر حسنین زنانا وکھرا بڑھئے جیڑا محفل نعت سجاوے گا منہ منگیاں مراداں پاوے گا جیڑا محفل نعت وچ آوے گا منہ منگیاں مراداں پتہ نہیں کیڑا بہانہ مل جاندا ہے محفل چ سرکار سب تے نگاہ کر دیندے نے ہیں ضروری نہیں پڑھن نالے دی وجہ تو کوئی بابا جی بیٹھے نے کوئی مجلس چ ایک ایسا بندہ ضرور ہوندا ہے جدی وجہ تو سب دا بیڑا پار ہو جاندا ہے جیڑا محفل نا وچ آوے گا وہ منگیاں مراداں پاوے گا وہ منگیاں مراداں پاوے گا جیڑا تو نہ ہتھاں اٹھاوے انشاءاللہ انشاءاللہ مدینے چاوے جا اللہ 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 ہم پڑھئے اللہ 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 مارا کھا کھا کے مارا کھا کے بلا لا کا گنا لیندا سی مارا کھا کھا کے بلا لا کا گنا لیندا کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے اے ہو گیا سی غازی ممتاز قادری نال پیار کرن والا رل کے بولے گا یاد نہیں ماں ہچ کھائے تھے وقت میری رہتی الحمدللہ آج سے دو دن پہلے میری گاڑی پہ بہت بڑا لکھا ہوا ہے لبیک یا رسول اللہ بتانے کا مقصد گاڑی نہیں ہے ایک بات ہے مجھے کہتے یار حالات خراب ہیں یہ اتار دو میں کہ دل تے لکھیا ہے ہیں اور خدا کی قسم جس کی پرورش جیسے قاری انصر صاحب اپنے صاحبزادہ والا شان کی یہ پرورش لبیک یا رسول اللہ کے پرچم کے سائے تلے کر رہے ہیں نا وہ پھر غازی ممتاز قادری ہی بنتے ہیں سونے لئی مار چھ کھانے تے کمی رہتی مارا رسالا کشن سونے سے منا یہ تے کمی رہتی چشن سونے سے منا یہ تے کمی رہتی ہے دری ہام حیدری ہاں میں پٹا حیدری گل پایا رب دی سو میں تے کئی بار اے ازمایا اے آخری مرتبہ وہ اٹھائے گا
جیتے بازوں اچ طاقت مولا علی دا صدقہ ہے پنج تن پاک دا صدقہ ہے ہاتھ چکے ہر بندہ میرے بزرگ ہاتھ نہ اٹھان باقی دونوں ہاتھ چکے کہنا ہے نعرہ ہے تر دے نعرہ ہے تر نعرہ ہے تر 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 جشن سونے دے منا جیتے کمی رہن دے اس کرانے آیا وفاداراں تو صدقے جائیے سونے دی آل شاعر نے لفظ یوز کیتا ہے تے حبدار سونے دی آل تے حبدار تے میں اپنا عقیدہ پیش کرن لگا سونے دی آل تے اصحاب تو صدقے جائیے ٹکڑے پنج تن دے اچ کھائے تے کمی رہندی نہیں جنے جنے کھادے نے او تے بولے ٹکڑے پنج تن ٹکڑے پنج تن ٹکڑے پنج تن جشن سونے سے منائے تے کبھی رہندی آخری دو اشعار میرا پڑھا ہوا کلام حمد نعت اور سرکار کا جشن پڑھنے کے بعد آخری دو اشعار دو تین منٹ میں مائک سے جدا کیونکہ میرے پانچ منٹ پڑے ہیں لیکن میں تین منٹ میں پہلے ہی مائک چھوڑ دوں میں نے کلام پچھلے دنوں پڑھا جب کسی کا احمد علی حافظ صاحب کا لکھا ہوا کلام اس کے اندر جب کسی کے گھر کسی بچے کی ولادت ہوتی ہے بیٹی کی پیدائش ہوتی ہے ہمارے معاشرے میں کیا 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 جاتا ہے ہمیں سب کو پتہ ہے مگر اس سے بڑھ کر وہ جشن کیا جشن ہوگا جس میں حضور کا ذکر شامل ہو تو جب بھی ایسا ہو موقع کبھی آیا کرے تو خدا کی قسم حضور کا میلاد منایا کرے اللہ کو اور رنگ لگا دے اور جب باز کے باز کی میلاد کی دو اشعار ہیں میرے نبی صاحب نے رکھا وہ کلام گھر علی دے آیا غازی سبحان علی دے آیا غازی پیر دھرتی تے پایا ہر علی دے آیا غازی پیر دھرتی تے پایا گھر علی دے آیا غازی پیر دھرتی تے پایا غازی شبیر و شبر وی مسکرائے دوویں ویرن دے کول آئے تے دوواں رل کے چایا غازی دوواں رل کے چایا غازی سر تھرتی تے پایا علی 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 گھر علی دے آیا غازی پیر تھرتی تے پایا غازی اللہ حافظ صاحب آپ کی نظر سب بزرگوں کی نظر بھائیوں کی نظر اور اجازت آ مولا دے در تے چلیے سبحان خیرات دیو اسی تے مولا علی دے در دے نہ کرا ہیں او مولا دے در تے چلیے او حیدر کو لاگ لویے
کیونکہ سیرہ کمیہ نے گایا غازی سیرہ کمیہ گایا غازی بیر جیسے پایا غازی جھر علی دے آیا غازی آخری 20 سیکنڈ کے لیے ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے حق کے اور ان کا ذکر جن کا ذکر کیے بغیر سنیوں کی محفل مکمل نہیں ہوتی آپ نے کہنا ہے حق کے بلند آواز سے ہاں پہلے کہنا ہے زندہ باد حق چار یار زندہ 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 چار یار زندہ حق چار یار زندہ ابو بکر سونا حق ابو بکر سونا حق بکر سونا حق سونا عمر سونا حق سونا عمر سونا حق سونا عثمان سونا حق عثمان سونا عثمان سونا مولا علی سونا مولا حسن سونا مولا حسین سونا غازی عباس سونا اور اب آخری نعرے کے لیے مل کر میں نہیں کہتا آپ کھڑے بھی ہو جائیں کھڑے بھی ہو جائیں گے حق ادا نہیں ہو سکتا ان کی عظمت کا مگر کھڑے نہ ہوں دونوں ہاتھ اٹھا کے زندہ نبی کا نام ہے اور مل کر کہیں گے مدینے والا سونا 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 عملہ والے او لنگ لنگ جاندے او لنگ لنگ جاندے او غافل ہوتے کھاندے ڈبن نہ دین محمد بخشا نے کامل پیر جنا دے لو یار ضرورت سمجھی کیونکہ آپ کھڑی شریف کے قدموں میں رہتے ہیں لے او یار حوالے رب دے اج ملنی چار دن اس دن عید مبارک ہو سی تے جس دن فیر ملاں گے ہو عمران جو قدرہ